جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الثقلين جد الحسن والحسين نبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة السلام اعزائي محترم اپنی گفتگو کو 10 سے 12 منٹ کے اندر میں سمیٹنا ہے عزیزان محترم حسین اس ذات کا نام ہے جس کے ماننے والے کو عزادار کہا جاتا ہے حسین اس ذات کا نام ہے جس کے ماننے والے کو ماتمدار کہا جاتا ہے عزادار کہا جاتا ہے عزیزان محترم اگر ہم مسجدوں سے باہر نہ نکلتے تو ہم مسجدوں تک محدود رہ جاتے اگر باہر نکل کے سڑکوں پر عزاداری نہ کرتے ہم پہچانے نہ جاتے عزیزان محترم دشمنوں نے لاکھ چاہا عزاداری کو ختم کر دیا جائے عزادار کو مار دیا جائے عزاداری ختم کر دیا جائے بھائی ایک عزادار کو مارا پانچ مجلسیں بڑھ گئی عزاداری ختم کرنے کے چکر میں ایک عزادار کو مارا پانچ مجلسیں بڑھ گئی سیوم کی مجلس دسویں کی مجلس چالیسویں کی مجلس یعنی وہ مار کر اور بھی اضافہ کر رہا ہے مجلسوں میں بجائے گھٹانے کے اور بڑھا رہا ہے عزیزان محترم لاکھ کوششیں کر لی مگر عزادار ختم نہیں ہوئے اگر کسی کے باپ دادا کی میراث عزاداری ہوتی تو ختم ہو جاتی مگر فاطمہ زہرا نے دعاؤں میں مانگا تھا ہم عزادار کو اور جناب زینب نے عزاداری کو شام کے زندان میں برپا کر کے اعلان کر دیا دیکھو تم ہماری عزاداری کو مٹاتے مٹاتے مٹ جاؤ گے مگر ختم نہ ہوگی عزاداری عزیزان محترم قاسم ابن حسن آئے چچا کی بارگاہ میں ہاتھوں کو جوڑا اے چچا مجھے بھی اجازت دیجئے حسرت بھری نگاہوں سے دیکھا میرے لال تم تے میرے بھائی کی امانت ہو چچا مجھے بھی جانے کی اجازت دیجئے مقتل میں لیجئے امام حسین نے اجازت نہ دی ایک مرتبہ پھر دوبارہ آئے تعویذ دکھایا جو بابا نے کہا تھا میرے لال اگر تم پر سخت مصیبت آ جائے اس تعویذ کو میرے بھیا کو دکھا دینا ارباب عزا جیسے ہی بھائی نے بھائی کا تعویذ دیکھا قاسم کو مقتل میں بھیج دیا ارباب عزا ارزق نامی ایک پہلوان آیا جو قاسم کے سامنے جناب قاسم نے واصل جہنم کیا ام فروہ نے دعا کیا قتل کر دیا گیا اے عزادارو ایک مرتبہ جب پسر سعد نے دیکھا کسی پر قابو نہیں آ رہے ہیں ایک مرتبہ آواز دی یہ حسن کا لال ہے اس پر ایک ساتھ ٹوٹ پڑو ارے جیسے ہی ایک ساتھ ٹوٹے ارے قاسم فروہ کا لال زمین کربلا پہ آ گیا آواز دی اممہ میرا آخری سلام چچا میرا آخری سلام اے چچا میری مدد کو آئیے عزادارو جیسے ہی حسین مقتل میں آئے ارے فوجے بھاگنے لگے حسین کو دیکھ کر ارے ادھر کے گھوڑے ادھار ادھر کے گھوڑے حسین ارے قاسم کا لاشا گھوڑوں کے قسموں سے پامال ہو گیا
اجرکم علی اللہ، ایک مرتبہ حسین قاسم کے جنازے پر آئے، اے میرے لال قاسم کہاؤ آواز دو، آواز نہیں آئی، ایک مرتبہ زمین کربلا پر بیٹھ گئے، میرے لال قاسم تجھے امام وقت آواز دے رہا ہے، اے میرے لال قاسم کچھ تو بولو، ایک مرتبہ ٹکڑوں سے آواز آئی، چچا مہیدار اجرکم اللہ، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے، قاسم کا لاشا پامال کر دیا گیا زندگی میں، اے ارباب عزا حسین ابا کے دامن کو رکھا زمین پر، ایک ایک ٹکڑے کو اٹھاتے جاتے ہیں، روتے جاتے ہیں، وا مصیبتا وا غربتا، اے ظالمو مجھے رلا رلا کر تم نے مارا، حسین قاسم کے ٹکڑوں کو گھٹری میں اکٹھا کیا، مقتل میں آ گئے، آواز دی اے فروا تیرا لال آ گیا، جیسے ہی فروا نے دیکھا ہاتھوں کو جوڑا، اے میرے مولا میرے لال سے کیا خطا ہو گئی تھی، سب کے جنازے لائے، قاسم کی میت نہ دکھائی دی، ایک مرتبہ گٹری کو سامنے رکھ دیا، فروا نے دیکھا، اے میرے لال قاسم تم قاسم بن کے گئے تھے مگر مقتل سے تقسیم ہو کے آئے ہو، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ قاسم کی آتی ہے مہدی رنگ میں، دیوا حسن کی پکاری، میرے قاسم کی آتی ہے مہدی، آج کے دن کی جا واری، میرے قاسم کی آتی ہے مہدی رنگ میں، بیوا حسن کی پکاری، میرے قاسم کی آتی ہے مہدی، آج کے کی ہے
شادی آج جاگی ہے قسمت تمہاری میرے قاسم کی آتی ہے مہندی ہم بیوہ حسن کی پکاری میرے قاسم کی آتی ہے مہندی آج کے دل Oh,
ہوتی ہے جلتا واری میرے قاسم کی آتی کی آتی ہے مہدی.
هلا لا
Yeah!